أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو شمس العارفين پیر سیال لجپال خواجہ محمد شمس الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا سالک کو چاہیے کہ چار چیزیں اپنے اوپر لازم کر لے کم کھانا کم سونا کم بولنا اور مخلوق کے ساتھ دنیاوی میل جول کم رکھنا جب تک درویش میں یہ چار اوصاف نہ ہوں وہ قرب کے درجہ تک نہیں پہنچ سکتا مزید فرمایا علماء کے لیے دینی گفتگو کرنا بہتر ہے اور درویش کے لیے خاموشی افضل ہے کیونکہ روز قیامت ہر ایک سے اس کے اعمال کے بارے میں پوچھ ہوگی علماء کرام سے علم کے بارے میں اور صوفیاء سے پردہ پوشی اور خاموشی کے بارے میں پوچھا جائے گا